وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج بتاریخ 2/9/2018 دعاؤں سے متعلق یہ درس ہے. چند اہم دعائیں صبح و شام کی دعاؤں میں سے صبح و شام کی دعاؤں میں سے چند اہم دعائیں. پہلی دعا جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ دعا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صحیح مسلم میں. صحیح مسلم میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دعا کا اہتمام فرماتے تھے صبح کے وقت میں بھی شام میں بھی. یہ اس دعا کی خاصیت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام کرتے اس دعا کا صبح کے وقت میں بھی اور شام کے وقت میں بھی. کیا ہے وہ دعا جس کا آپ اہتمام فرماتے تھے؟ صحیح مسلم کی یہ روایت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. وہ دعا ہے امسینا و امس الملک للہ والحمد للہ. یہ دعا میں نے لکھی نہیں ہے کیونکہ آپ کے پاس جو کتاب ہے حسن المسلم اس میں یہ دعا آپ کو مل جائے گی. امسینا و امس الملک للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر رب اسألک خیر ما فی هذه اللیلۃ وخیر ما بعدها واعوذ بک من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر وأعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. یہ وہ دعا ہے جس کا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہتمام فرماتے. اس دعا کے معنی پر اگر آپ غور کریں تو اندازہ ہوگا کہ کیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اہتمام کرتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہتمام کی وجہ کیا تھی؟ خصوصی طور پر توجہ آپ کا ان کلمات پر. موٹی سی بات اگر دیکھیں گے اس دعا کے اندر تو دو اہم باتوں کا اس میں تذکرہ ہے. ایک میں اللہ رب ذوالجلال کی حمد و ثنا، اس کی کبریائی اور بڑائی کا تذکرہ، اور دعا کے دوسرے حصے میں جب رب کی حمد و ثنا بیان کر دی جائے تو قبولیت، دعا کی قبولیت کے جو اسباب ہیں وہ اسے حاصل ہو جاتے ہیں. اس لیے اپنی ضرورت دنیا اور آخرت کو بنانے کے لیے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں وہ پیش کر دے. چنانچہ چند چیزوں سے متعلق اہم ترین دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین سے کی ہیں. کچھ سوالات کیے ہیں، کچھ چیزیں مانگی ہیں اللہ سے. کتنا پیارا ہے وہ انسان کہ رات میں جب سونے چلے تو اللہ سے سارے خیر کی چیزوں کو مانگ لے، اور جب صبح ہو تو صبح کے وقت میں بھی ساری چیزیں اللہ رب العالمین سے طلب کر لے. بہت عظیم چیز ہے اگر بندہ اس کا اہتمام کر سکے. آئیے ذرا اس کا مفہوم دیکھتے ہیں اس دعا کا معنی، ترجمہ. امسینا و امس الملک للہ. امسینا، امسا یمسی کے معنی ہوتے ہیں شام کرنا، اور اس سے پہلے میں نے شروع کے درس میں ذکر کیا تھا کہ جب
صبح اور شام کی بات کہی جائے تو اس سے مراد کیا ہوتا ہے؟ سورج طلوع اور غروب ہونے سے پہلے. ہاں, سورج غروب ہونے سے پہلے ہی شام ہوتا ہے, یعنی یہ جو دعا پڑھنی ہے یہ غروب شمس سے پہلے, سورج ڈوبنے سے پہلے اور سورج کے نکلنے سے پہلے, صبح صادق ہو جانے کے بعد سورج کے نکلنے سے پہلے. یہ صبح کا پیارا وقت ہے, سہانا, چاہے نماز سے پہلے پڑھے یا نماز کے بعد, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر کسی کے ذہن سے نکل جائے, بعد میں یاد آ رہا ہے, بعد میں پڑھ لے, کوئی مسئلہ نہیں, لیکن اس کا پیارا وقت, مناسب وقت یہی ہے. امسینا, ہم نے شام کیا, یعنی اے اللہ شام کا وقت ہو گیا ہے. وامس الملک للہ, کائنات میں شام کی تاریکی کا سلسلہ شروع ہو گیا, پوری کائنات, پوری ملکیت جو اللہ رب العالمین کی ہے, کسی اور کا اس میں کوئی حصہ نہیں ہے, ہر جگہ شام کا یہ منظر آ گیا ہے. وامس الملک للہ, گویا بندہ اللہ رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار کر رہا ہے, جو کچھ بھی ہمیں اس کائنات میں نظر آ رہا ہے اللہ, یہ سب کچھ تیرا ہے. دیکھیے ثنا اور تعریف, اللہ رب العالمین کا کی ملکیت کا اقرار, یہ دراصل اللہ رب العالمین کو خوش کرنے والا اور رب ذوالجلال کے یہاں دعاؤں کی قبولیت کے لیے اسباب فراہم کرنے والے کاموں میں سے ایک ہے کہ بندہ رب ذوالجلال کی تعریف فرمائے. وامس الملک للہ, اور اللہ کی ساری بادشاہت میں شام کا وقت شروع ہو گیا ہے. والحمدللہ, اور تمام حالات میں تعریف صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے. لا الہ الا اللہ, ربوبیت سے الوہیت کی طرف, کہ جب ہم یہ مانتے ہیں کہ سب کچھ اللہ کا ہے, ساری کائنات اللہ کی ہے, قابل ستائش اللہ ہی ہے, تو پھر عبادت اور بندگی, پوجا کے لائق اگر کوئی ہے تو اللہ رب العالمین کی ذات ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اس میں توحید کے دونوں رکن موجود ہیں, لا الہ نفی ہے, الا اللہ اس بات ہے, کوئی معبود نہیں ہے الا اللہ سوائے اللہ رب العالمین کے, اور انہی دونوں کی تاکید آگے کے کلمے سے ہو رہی ہے, وحدہ ہو, یہ تاکید ہے اس بات کی, اکیلے اللہ. وحدہ کا مطلب اکیلا, اکیلا اللہ ہی لائق عبادت ہے, تو وحدہ یہ مزید تاکید ہے. کس کی تاکید ہو رہی ہے؟ اس بات کی تاکید ہو رہی ہے. جواب دیکھیں, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, یہ نفی کا جملہ ہے اور یہ اس بات کا ہے, یعنی ہم الوہیت اور عبادت اللہ کے علاوہ سے انکار کرتے ہیں, کسی اور کے لیے یہ صفت نہیں لاتے کہ وہ عبادت کے لائق ہے, اور اقرار کرتے ہیں کہ اس کے لیے اگر کوئی ہے تو صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے. اقرار ثابت کرنا اللہ کے لیے, اور سارے لوگوں کے لیے, کائنات میں کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں ہے کہ جس کے لیے یہ صفت ثابت کی جا سکے کہ عبادت اس کی بھی کی جا سکتی ہے. تو پہلے تو ہم نے نفی کر دیا اور بعد میں اس کو ثابت کر دیا. ثابت کس کے لیے کیا؟ اللہ کے لیے کیا. یہ جو جملہ بولا جاتا ہے پہلے لا کہہ کر کے اور بعد میں اللہ کہہ کر کے, اس میں حصر پایا جاتا ہے, یعنی ایک تاکید کی شکل ہے,
کہ عبادت کے لائق اگر کوئی ہے تو صرف اللہ ہے. عربی کا یہ طریقہ لا او اللہ کہ پہلے نفی کریں بعد میں اللہ کے ذریعے سے اس کو, گویا کی عبادت کو محصور کر دیا گیا ہے, گھیر دیا گیا ہے اللہ رب العالمین کی ذات میں. یہ بہت تاکیدی جملہ ہے, بہت اہمیت کے ساتھ اس مسئلے کو, چونکہ ہے بھی یہ بہت اہم مسئلہ, عبادت کا مسئلہ بہت اہم ہے, اسی لیے لا اور اللہ کہہ کر کے عبادت کو یعنی الہ کو اللہ کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے کہ الہیت عبادت خاص ہے صرف اللہ رب العالمین کے لیے. اس کے اندر تاکید تو تھی ہی, مزید اور تاکید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وحدہ کہہ کر کے. اکیلا ایک اللہ ہی, دیکھیے تاکید در تاکید, مزید اس کی تاکید ہوئی, یعنی ثابت جو ہم نے کیا الہیت کو اللہ کے لیے, تو وحدہ کہہ کر کے مزید اس کے اندر ہم نے قوت پیدا کر دیا کہ اکیلا ایک اللہ ہی اس صفت کا مستحق ہے, کوئی اور نہیں ہے کہ اس کی عبادت اور بندگی ہو. اور جب آگے کہا گیا لا شریک لہو, لا شریک لہو, تو یہ بھی تاکید ہوئی اس جملے کی, کوئی شریک نہیں ہے. ہم نے پہلے تو نفی کر دیا تھا, بعد میں اس کے ذریعے سے اور اس نفی کی تاکید کی, ہے کوئی بھی نہیں جو اس صفت کے اندر الہیت کے اندر اللہ کا شریک ہو, کوئی نہیں ہے کائنات میں, جس کو بھی آپ دیکھ لیں فرشتے سے لے کر کے اور انسانوں اور جانور اور حیوانات, چرند اور پرند, درخت اور پتھر, کوئی بھی نہیں ہے جو اللہ رب العالمین کی اس صفت کے اندر اس کا شریک ہو. اس طرح کے جو جملے ہیں اللہ رب العالمین کو بے حد عزیز ہیں, کیونکہ یہ عظیم چیز ہے, عظیم پیغام ہے جو اللہ رب العالمین اپنے بندوں سے چاہتا ہے. تو اللہ کی تعریف میں جہاں ہم نے اس کی ربوبیت کا اقرار کیا, وہیں ساتھ ساتھ اس کی الوہیت کا بھی ہم نے اقرار کیا. مزید ربوبیت کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید تاکید کیا لہ الملک, ساری بادشاہت ساری ملکیت اللہ ہی کے لیے ہے, اقرار. ولہ الحمد, مزید اس کا ولہ الحمد, اور قابل ستائش, قابل تعریف اگر کوئی ہے وہی ہے اللہ رب العالمین ہی ہے, جس کا سب کچھ ہو تعریف تو اسی کی ہونی چاہیے. وہ ہوا علی کل شیء قدیر, اتنا ہی نہیں بلکہ وہ تو ہر چیز پر قادر ہے اللہ رب العالمین. بندہ یہ اقرار کر رہا ہے صبح صبح, رات کے وقت میں, صبح کے وقت میں یہ اقرار کر رہا ہے. ظاہر سی بات ہے یہ اقرار انسان کے اندر ایک کیفیت انسان کے دل کے اندر پیدا کرتی ہے اللہ رب العالمین کی عظمت کے حوالے سے, بہت عظیم رب ہے جس کو ہم یاد کر رہے ہیں. اب جب عظیم رب کی یہ صفات اور اس کی تعریف آدمی نے کیا, تو اب کوئی سوال اگر اس سے کرتا ہے تو ایک عظیم سے کر رہا ہے, ایک ایسی ذات سے کر رہا ہے جس کے ہاتھ میں ساری ملکیت ہے, سارا باغ ڈور ہے, ساری قدرت ہے, ساری طاقت ہے, ہر طرح کی چیزوں کو نافذ کرنے کی صلاحیت ہے. اسی لیے سوال کرتا ہے, بہت جامع سوال, رب اسألوک خیر ما فی ہذہ اللیلہ, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, اے میرے رب, ربی, اے میرے رب, اسألوک, میں تجھ سے مانگتا ہوں, بھکاری ہوں, محتاج ہوں, ضرورت مند ہوں, حاجت مند ہوں تیرے در کا, سوالی ہوں, خیر ما فی ہذہ اللیلہ, اس رات میں جو خیر بھی تو نے رکھا ہوا ہے, جو تو نے اتارا ہوا ہے یا جو تو اتارے گا, اے اللہ وہ سارا خیر میں تجھ سے مانگتا ہوں, خیر ما فی ہذہ اللیلہ, اور اتنا ہی نہیں وخیر ما بعدہا, اس کے بعد کی راتوں میں بھی اے اللہ خیر جو بھی تو اتارے, اے اللہ تو مجھے وہ خیر عطا فرما. کتنی جامع ہے, پوری رات کا خیر اللہ سے مانگ رہا ہے, کیا یہ بعید ہے اللہ سے کہ وہ نہ دے؟ یہ بندے کو یقین ہونا چاہیے کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں. وخیر ما بعدہا, اور صرف مانگنے کی حد تک نہیں تھا بلکہ
اس کے اپوزٹ کی چیزوں پر بھی دیکھیں وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا فِي هَذِ اللَّيْلَةِ وَشَرِّ مَا بَعْدَهَا اور اس رات کے جو شر ہیں جو تکلیف والی چیزیں ہیں نقصان والی جو چیزیں ہیں اے اللہ ان سب سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں وَأَعُوذُ بِكَ تو رات میں اے اللہ جو کچھ بھی نقصان دہ چیزیں تکلیف دہ چیزیں ہمارے لیے ہیں اس رات کے اندر یا تو اتارنے والا ہے شر اس رات کے اندر تو اے اللہ تو مجھے اس سے بچا لے اپنی پناہ میں مجھے لے لے ہر چیز سے وہ گویا کہ اللہ رب العالمین کی پناہ میں جا رہا ہے اور دو ایسی صفات کہ انسان کے ہاتھ میں سب کچھ ہو اگر یہ صفات اس کے پاس موجود ہیں تو خیر سے بہت دور ہو جاتا ہے اس لیے اس طرح کے اسباب سے بھی وہ اللہ رب العالمین کی پناہ چاہتا ہے کیا ہیں وہ دو صفات کہتا ہے رب اعوذ بک من الکسل اے اللہ سستی سے پناہ چاہتا ہوں انسان نے سمجھ بھی لیا جانتا بھی ہے ساری چیزیں اس کے سامنے دن کی روشنی کی طرح سے کلیئر بھی ہیں لیکن طبیعت نہیں چاہتی طبیعت میں انشراح نہیں پیدا ہو رہا ہے طبیعت اس کے لیے تیار نہیں ہو پا رہی ہے مثال کے طور پر آنکھ کھلی فجر سے کچھ پہلے یا فجر کے عین وقت پر تھوڑا سا اور ابھی طبیعت میں پورے طور پر چستی نہیں آ رہی ہے لیکن اگر یہ ہو کہ گھر میں آگ لگ گئی ہے تو کیا تب بھی تھوڑا اور کر کے آدمی پڑا رہے گا نہیں پڑا رہ سکتا ہے اس کے پیروں کے اندر آگ لگ جائے گی بجلی کے کرنٹ کی طرح سے وہ اٹھ کھڑا ہوگا کیا ہمیں نہیں لگتا کہ اس آگ سے بچنے کے لیے ہمارے جسموں کے اندر اسی طرح کا کرنٹ دوڑنا چاہیے یقیناً ہونا چاہیے سستی وہاں دور ہوتی ہے سستی وہاں سے چھٹ جاتی ہے کاہلی وہاں سے رخصت ہو جاتی ہے اس جگہ اس کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں ہے کیونکہ وہاں جن چیزوں کا بسیرا ہے وہ سستی کو اپنے قریب نہیں آنے دیتی ہے ایمان کا قرآن کے نور کا اطاعت اور بندگی کا وہاں اللہ رب العالمین کے فیصلوں پر یقین کا اس پر توکل اور بھروسے کا اس سے محبت کا اور جہنم اور آگ کے ڈر کا یہ جن چیزوں کا بسیرا ہے وہاں اس دل کے اندر اس جسم کے اندر وہ چیزیں اسے سستی کو اپنے قریب نہیں آنے دیتی ہیں اسی لیے وہ پناہ مانگتا ہے اللہ رب اعوذ بک من الکسل سستی کسے کہتے ہیں اور کوئی پوچھے سستی کیا ہے تو کیا کہیں سستی سے پناہ مانگ رہا ہے تو کیا ہے چیز سستی بالکل صحیح کہا اس کا دل سے کوئی تعلق نہیں جسم کا کسی کام کے لیے تیار نہ ہونا اعضاء اور جوارح جو جسم کے ہیں اس کا کسی کام کے لیے ریڈی اور تیار نہ ہونا مگر یاد رہے رشتہ دل کے ساتھ جڑا ہوا ہے رشتہ دل کے ساتھ جڑا ہوا ہے لیکن کسل جو آتی ہے وہ جسم کے اعضاء پر سستی جو آتی ہے وہ جسم کے اعضاء اور جوارح پر جسم کا ڈھیلا رہنا کسی کام کے لیے تیار نہ ہونا یہ دراصل سستی کہلاتی ہے اور اس سے پہلے بھی کسی درس کے اندر میں نے کہا تھا کہ شیطان جو گانٹھیں باندھتا ہے اگر وہ گانٹھیں نہیں کھلتی ہیں تو جسم کو جسم کے اوپر اس کے برے اثرات میں سے ایک اثر یہ آتا ہے کہ اس کا جسم ڈھیلا ڈھیلا سا رہتا ہے سستی اس کے جسم پر چھائی رہتی ہے باوجود اس کے کہ وہ تندرست ہے توانا ہے قوت ہے سب کچھ ہے لیکن وہ اس کام کے لیے پورے طور پر سیٹ نہیں ہے نہیں ہو پا رہا ہے اور اسی لیے بڑی مشکل سے اگر کسی نے فجر پڑھ لیا تو اس کے بعد فوراً دھڑام سے بستر لے لیتا ہے بڑی مشکل سے کیونکہ ڈر ہے فریضے کے چھوٹنے کا لیکن سستی گئی نہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں
ابھی اس کے اثرات جو شیطان کے تھے وہ پورے طور پر ہم سے دور نہیں ہو سکے، کیونکہ اگر وہ ختم ہو گئے تو جسم کے اندر کے جتنے بھی اعضاء اور جوارے ہیں یہ پورے طور پر سیٹ ہو جاتے ہیں اور ہر کام کے لیے ریڈی ہوتے ہیں۔ اسی حدیث میں اس کا تذکرہ موجود ہے۔ تو یہاں خصوصی طور پر اس سے پناہ مانگی گئی ہے، کسل سے، اور عمر کے ایک حصے سے پناہ مانگی گئی ہے، بڑھاپا۔ بڑھاپا کئی طرح کا ہوتا ہے۔ ایک بڑھاپا وہ جس میں آدمی کے ہوش و حواس برقرار ہوں، یعنی سمجھتا بھی ہو، بولتا بھی ہو، چیزوں کو اپنے ذہن و دماغ سے تولتا اور پرکھتا بھی ہو۔ یہ زیادہ خراب مرحلہ نہیں ہے، جتنا کہ انسان کے اندر سے یہ صلاحیت بھی ختم ہو جائے کہ اسے یاد ہی نہیں رہ جاتا، ذہن و دماغ پورے طور پر کام ہی نہیں کر رہے ہیں، کیا کچھ ہو جا رہا ہے اسے پتہ ہی نہیں چلتا ہے۔ یہ کیفیت ہم اپنی زبان میں اس طور پر کہہ سکتے ہیں، کھوسٹ بڑھاپا، یعنی بہت زیادہ بڑھاپے میں بڑھا ہوا، کہتے ہیں کھوسٹ بڑھا ہے، یعنی اس کے بڑھاپے میں یہ جو جسمانی اعضاء اور جوارے ہیں ان کے ساتھ ساتھ انسان کے جسم کے ساتھ ساتھ اس کی دماغی توازن بھی، سوچنے اور سمجھنے کی بھی، وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی ہے۔ دراصل عمر کا یہ مرحلہ یہ بڑا خطرناک ہے، اسی لیے پناہ مانگی گئی۔ وسوء الکبر، وسوء الکبر، کبر کے معنی ہوتے ہیں عمر کا بڑا ہو جانا، بڑی عمر والا ہو جانا، زیادہ عمر والا ہو جانا، اور سو کہتے ہیں ما یسوء صاحبہ، یعنی وہ چیز جو اس انسان کو تکلیف اور اذیت میں ڈال دے، کوئی ایسی چیز جس سے انسان کو دکھ ہو، تکلیف ہو۔ تو عمر کے ایسے مرحلے میں انسان پہنچ جائے کہ وہ مرحلہ اس کے لیے اذیت ناک ہو، چل نہیں پاتا، پھر نہیں پاتا، کھا نہیں پاتا، اٹھ نہیں پاتا، بیٹھ نہیں پاتا، چیزیں اس کے جانکاری کے بغیر جسمانی اعضاء کے ذریعے سے ہونے لگتی ہیں۔ تو یہ دراصل وہ صفت ہے جو انسان کو دکھ اور تکلیف میں ڈال دیتی ہے، اسی لیے کہا وہ سوء الکبر، ایسے بڑھاپے سے جو انسان کے لیے اذیت ناک ہے، تکلیف والی ہے۔ تو یہ دراصل بڑھاپے میں بڑھی ہوئی عمر، کیونکہ انسان جب 40 سال کے اوپر ہوتا ہے تو اس کے عقل کی توانائی میں مضبوطی آنے لگتی ہے، اور اس مرحلے میں جس قدر وہ کام مضبوطی کے ساتھ ٹھوس کام کر سکتا ہے پہلے ممکن نہیں ہوتا ہے، سچے دل دماغ کے ساتھ میں مضبوطی کے ساتھ ناپ تول کر کے چیزوں کو پرکھ کر کے اچھے طریقے سے انجام دینے کی جو صلاحیت عقل کی پختگی کے ایام میں ہوتے ہیں اس سے پہلے ممکن نہیں ہوتے۔ 40 سال عموماً عام طور پر اس مرحلے تک پہنچنے کے بعد انسان کی عقل کی جو صلاحیت ہے اس کے اندر کافی پختگی آ جاتی ہے، پختگی کے ساتھ ساتھ رشد و ہدایت کی جو چیزیں ہیں وہ کافی حد تک مضبوط اور توانا ہو جاتی ہیں۔ اور یہ تو دنیا کی دو چیزیں تھیں جس سے اس نے پناہ مانگی تھی، خصوصیت کے ساتھ آخرت کی دو چیزوں کے بارے میں وہ پناہ مانگ رہا ہے، پہلا ہے قبر اور دوسرا ہے جہنم، جہنم کے عذاب سے اور قبر کے عذاب سے خصوصیت کے ساتھ، کیوں؟ کیونکہ آخرت کے منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، وہاں جس کو کامیابی ملی
بعد میں بھی کامیاب، وہاں جس کو ناکامی ملی بعد میں بھی ناکامی اس کا منہ. اور آخرت کے اندر سب سے آخری ٹھکانہ انسان کا جنت یا جہنم، وہاں جہنم سے بھی پناہ مانگا ہے. بہت سارے مراحل سے گزر کر کے ٹھکانہ اس کا یا تو جنت ہوگی یا جہنم ہوگی، وقتی طور پر جہنم ہو یا ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم ہو، جہنم ہی سے پناہ مانگ رہا ہے. کیونکہ وہ ایسی چیز نہیں ہے جسے انسان برداشت کر سکے، ایک لمحے کے لیے کیوں نہ آگ میں ڈالا جائے، وہ انسان کوئلے کی طرح سے خاک ہو جائے گا اور وہ یقیناً ان سب چیزوں کو برداشت کرنے کے لائق، اسی آگ کو نہیں برداشت کر سکتا، اس آگ کو کیسے برداشت. اسی لیے مطلق طور پر جہنم کے عذاب سے پناہ مانگی کہ اللہ تو ہمیں اس سے پورے طور پر بچا لے، جہنم کے عذاب سے اللہ پورے طور پر تو ہم کو بچا لے. یہ بہت عظیم دعا ہے، شام کے وقت میں بھی اور صبح کے وقت میں، جب جیسے ہم نے امسینہ کہا ایسے اسبحنا کہیں گے، اسبحنا و اسبحنا الملک للہ. آپ نے دیکھا کہ اس مضمون میں اللہ کی ایک طرف تعریف کی گئی ہے اور دوسری طرف بہت ہی جامع قسم کے سوالات کیے گئے ہیں، بہت ہی جامع قسم کی باتیں اللہ سے مانگی گئی ہیں، جس میں دنیا کی بھی کچھ چیزیں ہیں آخرت کی بھی کچھ چیزیں ہیں. پہلے عمومی طور پر سب خیر کی چیزیں مانگی گئی ہیں اور سارے شر کی چیزوں سے پناہ، اور خصوصیت کے ساتھ دو دو چیزوں کا تذکرہ ہے جس میں مانگی جانے والی دو چیزیں ہیں اور پناہ مانگی جانے والی دو چیزیں ہیں، دنیا کی اور دو آخرت کی. کتنی جامع چیز ہے اگر انسان اس کا اہتمام کرے، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہتمام کرتے تھے، یقیناً وہ انسان خوش نصیب ہے، سعادت مند ہے، دن اور رات اس کے پیارے ہیں. اس نے اللہ رب العالمین سے سب کچھ مانگ لیا ہے، کوئی چیز بچی نہیں کہ جس کا اس نے سوال نہ کیا ہو. یہ ہے خوبی دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی، بڑی جامعیت اس کے اندر ہوتی ہے. تعداد ساٹھ لاکھ میں نے تعداد نہیں لکھا ہے، وہ ہو گیا بغیر تعداد کے، یہ ہے یعنی ایک بار یہ دوسرے نمبر کا، یہ دوسرے نمبر کا ہے، پہلے والے کو مٹا دیا میں نے. دوسری دعا جو ابھی بتانے جا رہا ہوں، یہ دعا تو تقریباً سب کو یاد ہے، لیکن اس کا اہتمام صبح کے وقت میں اور شام کے وقت میں کرنا ہے، اور وہ بھی سات سات مرتبہ. کیا ہے وہ دعا سب کو یاد ہے؟ حسبی اللہ، یہی دعا ہے، دعا یہی ہے. صبح کے وقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، من قالا، جو شخص کہے ہر روز صبح کے وقت میں اور شام کے وقت میں، جو شخص کہے ہر روز صبح کے وقت میں شام کے وقت میں، حسبی اللہ لا الہ الا ہو، حسبی اللہ لا الہ الا ہو، علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، بس ایک سطری دعا، حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. بندے کا ایمان اور اس کا یقین بڑھانے والا معاملہ دراصل اس کا بھروسہ ہے. جب بندہ اس بات کو ذہن میں بٹھا لیتا ہے پختگی کے ساتھ کہ کائنات میں صرف اتنا ہی ہوگا جتنا رب نے لکھا ہے، اور وہ ہو ہی نہیں سکتا جو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے نہ لکھا ہو، ممکن ہی نہیں کہ ہو، جو اللہ نے لکھ دیا کہ یہ بندے کو پہنچنے والی ہے، تو کیا کوئی انسان مل کر کے اس کو ٹال سکتا ہے اللہ رب العالمین کہ اس فیصلے کو اور اس مصیبت کو جو اس تک پہنچانا چاہتا ہے کوئی نہیں کر سکتا. اور کوئی نفع جب اللہ رب العالمین دینے کا فیصلہ دیتا ہے تو ساری قوتیں اور طاقتیں اپنی اپنی جگہوں پر دھری کی دھری رہ جاتی ہیں، دشمن جس قدر بھی پیچھے پر کر کے اسے روکنا چاہے نہیں روک پاتا، وہ خیر، وہ نفع، وہ بھلائی، وہ اچھائی اس انسان تک پہنچتی ہی ہے. یہ یقین
جب بندے نے اپنے ذہن میں بٹھا لیا اور ہر مسلمان کے ذہن میں یہ عقیدہ ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن عباس 10 سال کے تھے ان کو سکھایا, ان کو جب آپ نے یہ سکھایا تو باقی لوگ جو کہ ان سے عمر میں بڑے ہیں ان کا معاملہ تو اور بھی عظیم ہے. آپ نے یہی ان کو سکھایا. جب یہ یقین انسان نے ذہن کے اندر بٹھا لیا تو بھروسہ کس پر کرے گا؟ اسی پر. اسی لیے انسانوں میں اہل ایمان طاقت کے اعتبار سے بڑھے ہوئے رہتے ہیں, قوت. حالانکہ جسمانی اعتبار سے وہ کمزور ہی کیوں نہ ہو, لیکن قوت اور طاقت اس کے اندر جو آتی ہے وہ اس راستے سے ایسی طاقت آتی ہے کہ اس طاقت کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. کائنات کے پاس ایسے اسباب ہے ہی نہیں جو اس طاقت کا مقابلہ کر سکیں. یہ قوت ہے اس اعتماد, اس بھروسہ, اس توکل کے پیچھے جو اللہ رب العالمین کے حوالے سے اس کے ذہن کے اندر, ذہن کے تہخانے کے اندر اسے بٹھایا گیا ہے اور صبح شام یاد دلایا جا رہا ہے. صبح و شام اس کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ بار بار اس کو ذہن میں بٹھاؤ, حسبی اللہ, اللہ میرے لیے کافی ہے, حسبی اللہ, لا الہ الا ہو, عبادت کے لائق تو صرف اسی کی ذات ہے, ہم اسی کی عبادت کریں گے, کسی اور کے سامنے نہیں جھک سکتے, کسی اور سے نفع اور نقصان کا کوئی بھروسہ اور کوئی توکل نہیں ہے, سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے. وہو علیہ توکلت, میرا پورا بھروسہ اس رب کی ذات پر ہے جس نے ہمیں یہ سب کچھ دیا. وہو رب العرش العظیم, اور وہ عرش عظیم کا رب ہے. تو دراصل یہ دعا 7 بار اگر کوئی شخص اسے دہرائے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ دنیا اور آخرت کے سارے غم کو اللہ دور کر دیتا ہے. کفاہ اللہ ہمہ فی الدنیا والآخرہ. یہ رب کا جو ہوا رب اس کا ہو گیا, جو رب کا ہوا رب اس کا ہو گیا, تو اب وہاں غم کے آنے کا معاملہ کہاں سے ہو سکتا ہے؟ غم تو اس کو آ سکتا ہے جس کو یہ فکر ہو کہ خیر کی کوئی چیز جو ہمیں ملنے والی تھی وہ فوت ہو گئی ہماری اس کوتاہی کی وجہ سے, شر کی کوئی چیز جو ہمیں نہیں پہنچنے والی تھی اس کوتاہی کی وجہ سے ہم تک پہنچ رہی ہے, اس کو غم ہوگا. لیکن یہاں تو معاملہ بالکل اس کا الٹ ہے, وہ تو اپنے رب کا ہوا اور رب اس کا ہو گیا. یہاں نہ تو کوئی نقصان کی چیز آ سکتی ہے, کوئی تکلیف کی چیز آ سکتی ہے, کوئی شر آ سکتا ہے. یہاں تو آنا ہے تو صرف انہی چیزوں کو جس کو ہم خیر کہتے ہیں, جس کو ہم بھلائی کہتے ہیں, جس کو ہم نفع کہتے ہیں. دنیا اور آخرت کا وہی ساری کی ساری چیزیں اللہ رب العالمین دنیا میں بھی اور آخرت کے اندر اسے عطا فرماتا ہے. جی یہ صبح و شام دونوں وقت, صبح کے وقت میں بھی شام کے وقت میں بھی, طلوع اور غروب کے, ہاں طلوع اور غروب سے پہلے. شیخ اس کی ایک فضیلت جو دوسری یہاں پہ پڑھ رہا تھا یہ بھی ہے کیا کہ دنیا اور آخرت کے خزانوں میں سے جو بھی بہتری وہ طلب کریں گا, جو روایت ہمارے سامنے ہے عمل الیوم واللیلہ ابن سنی کی مرفوعاً اور موقوفاً اس کے اندر یہ روایت ہے اور یہ فضیلت اس کے اندر بتائی گئی ہے. ہاں عصر بعد ہی پڑھنا ہے, عصر کی نماز سے فارغ ہو اور آدمی اس کو پڑھ لے. بہت مختصر اور بہت عظیم دعا جو انسان کے دلوں کو پختہ اور قوی اور مضبوط بنانے والی دعا, حسبی اللہ لا الہ الا. دشمنوں کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈرایا گیا تھا کہ دشمن وار پلٹ کر کے کرنے والے ہیں حالانکہ مسلمان زخمی ہو چکے تھے. یہی تو آیا تھا غزوہ احد کے بعد کہ شیطان نے اپنے لوگوں کے ذریعے سے مسلمانوں کو ڈرایا. کیا ڈرایا؟
کہ وہ لوگ جو مکہ کی طرف جا رہے تھے پلٹ کر مسلمانوں کی طرف آ رہے ہیں بچے کھچے لوگوں کو ختم کرنے کے لیے, ڈرانے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر پہنچی تو کیا ہوا؟ آپ نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یہ تو آپ نے کہا تھا حسبنا اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر گویا کی اللہ ہمارے لیے کافی ہے, حسب کے معنی کافی ہے. کس چیز سے کافی ہے؟ ہر طرح کے شر و فساد سے. اس نے کفایت کر دیا, وہ ہمارے لیے کافی ہو گیا, ان چیزوں کو دور کر دیا ہم سے. اللہ ہمارے لیے کافی ہے خیر کی چیزوں کے لانے اور شر کی چیزوں کو ہم سے دور کرنے کے. کفا اللہ ہمہ فی الدنیا والآخر, اللہ اس کے غم و علم کو دنیا اور آخرت کے سارے غم و علم کو دور کر دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے, اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی پڑھا جب انہیں آگ میں ڈالا گیا حسبنا اللہ, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس اہم ترین موقع پر جب کہ لوگ لہو لہان تھے, زخموں سے چور تھے, مزید لڑنے کی تاب ان کے اندر نہیں تھی, ایسے موقع پر یہ دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مبارک پر ادا کی. گویا کہ مشکل ترین موقع پر انسان کی زبان تر ہونی چاہیے اس طرح کے کلمات سے, خاص طور سے ہر صبح کے اور ہر شام کے اوقات میں ساتھ ساتھ بار. رب ذوالجلال کا وعدہ ہمیشہ اس کے ساتھ کہ غم و فکر نام کی چیز کو اللہ اس کے ذہن و دماغ. غم سے کوئی فائدہ ہے؟ ہم و غم اگر انسان کرے کہ کوئی چیز فوت ہوگی, انسان بے چین ہو جائے, کوئی فائدہ اس کے پیچھے؟ اسی لیے ایک بہت بڑا انعام اللہ رب العالمین کی طرف سے مومنوں پر یہ رہتا ہے لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, دنیا میں ہو یا آخرت میں, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ تو خوف ہو ان کے اوپر نہ غم. اگر کوئی انسان غمگین ہے اس کے ایمان میں کمی ہے, اگر اس کے زندگی میں غم کے پہاڑ ٹوٹ رہے ہیں اور وہ اسے چھانٹ نہیں پا رہا ہے, ایمان میں کمی ہے. خوف اور اندیشے سے وہ بالکل پاگل سا ہوا جا رہا ہے کہ یہ چیز چلی جائے گی, اسباب جو ظاہری ہمیں شریعت اسلامیہ نے دیے ہیں اپنا لیے, اس کے بعد خوف اور غم نام کی چیز اللہ اس کے دل و دماغ سے ہی ختم کر دیتا ہے. اہل ایمان کے لیے یہ دنیا اور آخر دونوں جہاں کے لیے بشارت ہے. غم نہیں ہے, خوف نہیں ہے, اندیشہ نہیں ہے, کسی طرح کا ہم نہیں ہے, فکر نہیں ہے, یہ ایسی نعمت ہے جو اللہ نے اہل ایمان کے لیے خاص کیا ہوا ہے. اور اس کو دور کرنے کے لیے بہت ساری دعاؤں میں سے یہ عظیم الشان دعا حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, یہ عقیدہ ہے جو انسان صبح و شام بار بار اپنا یاد کرتا ہے, دہراتا ہے, اپنی زندگی کا حصہ بناتا ہے. اللہ رب العالمین اسے بڑی نعمت جس میں جس کے آ جانے سے وہ بہت ساری تکلیفوں اور مصیبتوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے, اور وہ ہے ہم و غم کا دور ہو جانا. کتنے ایسے لوگ ہیں آپ دیکھیں گے مارکیٹ میں کہ جب تک ٹیبلٹ نہ لے لیں نیند نہیں آتی, اس قدر غموں کا پہاڑ. کیا بھوکے تھے, پیاسے تھے, اس کی وجہ سے بے چینی تھی؟ نہیں, پیٹ بھرا ہوا, ساری چیزیں میسر ہیں, بینک بھی لدا پھدا ہے, ہر جگہ آسانیاں ہیں. غم کس چیز کا ہے؟ بس غم یہ آنا ہی ہے ہر اس شخص کو جس کے اندر ایمان کا یہ عظیم تحفہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نہ ملا ہو. غم اس کا پیچھا نہیں چھوڑ سکتا. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. زندگی جو رب سے کٹ کر گزارے گا وحشت میں ہمیشہ رہے گا. کٹ کر, رب سے کٹ کر جو گزارے گا, اس روح کو سکون مل ہی نہیں سکتا. تو آپ کہاں سے اس کو سکون صرف رب کے ساتھ مل کر کے ہی ہو سکتا.
آپ سکون دینا چاہتے ہیں، انسیت دینا چاہتے ہیں، اس کے اندر کی جو قوت ہے وہ آپ فراہم کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کھانا کھا کر کے، اچھے اچھے میوے جات استعمال کر کے، طرح طرح کے آرام دہ چیزوں کو استعمال کر کے جسم کو صرف آرام دے سکتے ہیں، اس روح کو تسلی نہیں دے سکتے. کتنے لوگ ہیں پنکھوں سے لٹک کر کے چلے جاتے ہیں دنیا سے، اوپر سے کود کر چھلانگ لگا کر کے اپنے آپ کے اوپر حملے اور وار کر کے کیسے کیسے لوگ سوسائڈ کرتے ہیں. وجہ، رب سے کٹ گئے، اللہ رب العالمین سے جڑے نہیں، روح کو تسلی کے جو سامان ہیں وہ ان کو معلوم نہیں ہو سکا، پتہ نہیں چل سکا، اس کو انہوں نے قبول نہیں کیا، دل کے اندر انہوں نے اس کو جگہ نہیں دیا. اسی کو جگہ دینے کی ضرورت ہے. تو جو اپنے رب سے قریب ہوگا، رب سے مانوس ہو جائے گا، رب کی حفاظت میں ہوگا، اس کی کفایت میں ہوگا، اللہ رب العالمین کی خصوصی نگرانی میں ہوگا. ظاہر سی بات ہے، وحشت نام کی چیز کہاں سے آ سکتی ہے؟ فکر اور غم نام کی چیز رب سے قریب ہو کے، جو مالک الملک ہے، اس کی نگرانی میں ہو کر کے بھی وحشت، اس کی نگرانی میں ہو کر کے بھی غم و علم. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب یہ سب چیزیں نہیں تھیں، آپ کے صحابہ کرام کے قریب یہ ساری کی ساری چیزیں نہیں تھیں، کچھ بھی ان کے پاس نہیں تھا، لیکن یہ چیز نہیں تھی. دنیاوی عیش و آرام کے سامان کم تھے، لیکن وہ دل سے غنی تھے، اللہ رب العالمین نے اپنی طرف سے غنائیت ڈال دی تھی. آخری چیز، جو شخص صبح کے وقت میں اور شام کے وقت میں اس دعا کو پڑھے گا، قیامت کے روز اس سے اچھا انسان کوئی نظر نہیں آئے گا، سوائے اس کے جو اسی کی طرح سے یہ دعا پڑھے یا اس سے زیادہ تعداد میں اس دعا کو پڑھے. اس دعا کو 100 بار پڑھنا ہے، سبحان اللہ وبحمدہ، اس دعا کو 100 بار پڑھنا ہے. کتنی بار؟ سو بار. سو مرتبہ جو شخص اس دعا کو پڑھے گا ایک دن میں، صبح کے وقت میں 100، شام کے وقت میں 100. ایک دعا، سبحان اللہ وبحمدہ، بس سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ. اتنی مختصر کہ آدمی 10 سے 15 منٹ کے اندر اندر آرام کے ساتھ، بلکہ 10 کے اندر اندر ہی، آخرت کے روز، قیامت کے روز جب بندہ مرنے کے بعد اللہ رب العالمین کے یہاں پہنچے گا، تو اس سے اچھا انسان کوئی اور نہیں ہوگا رب کی بارگاہ میں. کس کی زبان پر یہ کلمات جاری ہو سکتے ہیں؟ کلمات تو بہت چھوٹے ہیں، ہلکے ہیں، مختصر ہیں، لیکن جاری کس کے زبان پر ہوں گے؟ یہ وہی انسان ہوگا جسے سکون ملتا ہو اس غذا کو اپنانے میں، تبھی چاہ کر کے وہ صبح و شام اس کا پابندی کے ساتھ اہتمام کرے گا. چاہ کر کے پابندی کا اہتمام کرنا رب ذوالجلال کی دو اہم خصوصیات کو لے کر کے، ہر طرح کے کمی اور عیب اور نقص سے اللہ رب العالمین کی ذات کو بری کرنا کہ اللہ تو ہر عیب سے پاک ہے، ہر نقص سے تو دور ہے. ایک تو اس بات کا اقرار کرتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کی ذات کی تعریف میں رتب اللسان ہوتا ہے کہ ہر طرح کی تعریف کا تو مستحق ہے. یعنی صرف یہی نہیں ہے کہ تیرے اندر کمی نہیں، بلکہ تیرے اندر تو کمالات در کمالات ہیں، خوبیاں در خوبیاں ہیں، تیرے سارے کاموں کے اندر حکمتیں اور مصلحتیں ہیں، تو جلال و جمال کا مستحق ہے. یعنی صرف اگر کوئی کسی کمی کا انکار کرے تو خوبی تو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا اقرار کرے کہ تیرے اندر تو اچھائیوں کی ان گنت
اور بے شمار اور لا تعداد صفات اور افعال پائے جاتے ہیں، تو یقیناً ہر طرح کی تعریف کا مستحق ہے۔ ان دونوں کلمے کے اندر اتنی جامعیت ہے، اور رب ذوالجلال کے حوالے سے جو اس کے حقوق ہیں سارے کے سارے حقوق وہ ان دونوں کلمات کے ذریعے سے دے دے رہا ہے۔ کیسے؟ کہ جتنا بھی لوگوں نے نقص اور کمی کے تعلق سے رب ذوالجلال کی شان میں گستاخیاں کی ہیں، ایک کلمے سے وہ اس کو رد کر رہا ہے، سبحان اللہ۔ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، اسبح لک، اسبح کا یا رب، سبحان اللہ، کہ میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں، اے اللہ میں تجھ سے ہر اس نقص کو، اس کمی کو دور کرتا ہوں، اے اللہ جو دنیا والوں نے تیری ذات کے ساتھ جوڑے ہوئے ہیں، اور صرف اتنا ہی نہیں، اے اللہ بلکہ تیری ذات تو ہر طرح کے کمالات سے بھرپور ہے۔ یہ ہے دراصل اللہ کی تعریف کی وجہ۔ صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ اس کے اندر کمی نہیں ہے، بلکہ تعریف کی ایک اہم بیس یہ ہے کہ اس کے یہاں کمال اعلیٰ درجے کا پایا جاتا ہے، ہر چیز کے اندر، اس کے ہر کام کے اندر، اس کی ہر صفت کے اندر۔ اللہ رب العالمین کے مخلوقات میں جو بھی چیزیں ہیں، اس کے فعل میں جو بھی چیزیں پائی جاتی ہیں، اس کے اندر خوبیاں ہی خوبیاں ہیں، اچھائیاں ہی اچھائیاں ہیں، اور اچھائیوں کی جو اعلیٰ ترین درجہ ہے وہ اللہ رب العالمین کے افعال میں پائے جاتے ہیں۔ اس بات کے ذہن نشین کرنے کے بعد اور اس کے اقرار کرنے کے بعد، اس کے یقین کرنے کے بعد، آدمی کی زبان رطب اللسان ہو جاتی ہے رب کی تعریف میں، کہ اللہ تعریف کا مستحق تو واقعی تو ہی ہے۔ تو تعریف کیوں کرتا ہے؟ اس بیس کی وجہ سے، جس کا مالک اور جس کا اہل اور مستحق ہمارا رب ہے، ہر طرح کی خوبیوں اور ہر طرح کے کمالات والی ذات کی ہم تعریف کرتے ہیں۔ تو دراصل صبح کے وقت میں، پیارا سا وقت ہے، سہانا وقت ہے، رب کی جتنی بھی مخلوق ہیں وہ سب اس کی تعریف کر رہے ہیں۔ جن و انس کے اندر جو شقی اور سعادت سے دور ہے اسے چھوڑ کر کے باقی جتنی بھی مخلوق ہیں، وَإِن مِّن شَئِن إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُ، یہ سب اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کی تعریف، کبریائی اور بڑائی بیان کرتے ہیں۔ اسی لیے اس کی یہ فضیلت آئی کہ اگر اس کا اہتمام کوئی کرے گا تو اس کے درجات بلند ہوں گے، جتنے بلند ہوں گے کہ اس بلندی تک کوئی پہنچ نہیں سکتا ہے، سوائے اس شخص کے جس نے اس کا اہتمام کیا ہو یا اس سے زیادہ کیا ہو، گویا کہ 100 سے زیادہ کی بھی اجازت ہے، لیکن کم سے کم 100 کی تعداد وہ پوری کرے، اس کا اہتمام کرے۔ یہی تین دعائیں۔